بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. جن کے پاس میری معلومات ہے یا ان کے پاس وظائف ہے، میرا پاس ہونا دور ہونے کی بات نہیں ہے. اگر اس میں وہ چل پڑے تو تعلق ہزاروں برسوں کے راستے سے بھی روحانی ہو سکتا، کوئی ضروری نہیں ہے. تعلیم میری موجود ہے، کشتیں موجود ہیں. ہاں، اللہ نے بیمار کو رعایت دی ہے، اس لیے